झूठा शख्स है। पहले उन्होंने पूरी पार्लियामेंट को गद्दार का, उनका वो जो एक जोकर नमा डिप्टी स्पीकर था, वो शख्स बैठा और बैठ के मजमूई तौर पे पूरी पार्लियामेंट को उसने गद्दारी का फतवा दिया और एक इल्लीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल रूलिंग के साथ पार्लियामेंट के इजलास को बर्खास्त किया। जब वो रूलिंग सुप्रीम कोर्ट में पहुंची तो सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने उसको पूरी तरह से देखने के बाद बिल्कुल मुस्तरद किया कि बेबुनियाद बात है। इनके अपने स्पीकर इस बात पे मुतमिन नहीं थे, असद कैसर भी। जब उन्होंने वो चीज जो कासिम सूरी ने की थी, जब उनसे उनकी पार्टी ने मुतालबा किया कि आप ये करें, तो ही प्रेफर्ड टू रिजाइन। उन्होंने कहा मैं किस हद तक जा सकता हूं, ये ऑन रिकॉर्ड बात है, वो खुद इस चीज को 2 मरतबा कह चुके हैं। उसके बाद फिर वो डॉक्यूमेंट्स जो कि नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग के जब उसको उस वक्त इस बदतरीन झूठे शख्स इमरान खान शेयर करता था बतौर वजीर आजम, बदकिस्मती है पाकिस्तान की कि एक ऐसा फातरुल अकल आदमी जो कि अपनी जाती अना की भींट पाकिस्तान के तमाम सफारती ताल्लुकात को चढ़ाना चाहता है, पाकिस्तान के तमाम वो मरासिम जिनके अंदर तजारत, सफारत, सियासत हर चीज है, उन सबको अपनी जाती अना की भींट चढ़ाना चाहता है। और इस हद तक वो शख्स अपनी इस खुद नुमाई में और अपनी जात के गिर्द घूमते मामले के तहत, यानी पाकिस्तान की सियासत सारी गद्दार, पाकिस्तान की अदालत सारी गद्दार, पाकिस्तान की रियासत के वो अदारे जो कि सिक्योरिटी के जिम्मेदार हैं वो भी गद्दार। और क्या मुमासलत तराश की। कल कहा कि सिराजुद्दौला उनका जो सिपा सलार था, वो भाई सिराजुद्दौला के बच्चे अंग्रेज परवरिश नहीं कर रहे थे, तुम्हारा और उसका क्या मुकाबला। अपने आप को उस मुजाहिद नवाब सिराजुद्दौला के साथ तकाबुल करते हुए शर्म तो करनी थी। आपका क्या ताल्लुक इस चीज के साथ। और अगर आप ये समझते हैं कि आप ये गद्दारी के फतवे बांटते रहेंगे, आप तो इंसाइट कर रहे हैं, आप तो दावत दे रहे हैं, प्रोवोकेशन कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की खिलाफ साजिश कर रहे हैं, आप पाकिस्तान के वजूद को खतरे में डाल रहे हैं। आप पब्लिक में जाके वो बात कर रहे हैं जिसकी बुनियाद कोई नहीं है, और आप सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि सिर्फ एक इमरान खान दुरुस्त और पाकिस्तान की तमाम सियासी, समाजी और जो भी कोई उनके साथ इख्तलाफ रखता है वो तो अपनी जगह पर आपको हक था, सियासी लोगों पे आप बात करते थे, हम अपनी बात का जवाब आपको उस मैदान में दे रहे थे। लेकिन आज ये आपने कौन सी एक नई साजिश शुरू कर दी, और साजिश ये शुरू कर दी कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी के जिम्मेदार रियासती अदारों तक को आप इसके अंदर खींच के इन्वॉल्व कर रहे हैं। आप ये साजिश कर रहे हैं, ये साजिश किसी सूरत बर्दाश्त नहीं होगी। इसके लीगल कॉन्सिक्वेंसेस भी होंगे और पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस भी होंगे। ये कैसे मुमकिन है। अगर गद्दारी पूछनी है तो मैं पूछूं, क्या आइन को तोड़ना गद्दारी नहीं? क्या पाकिस्तान की सफारत दुनिया के साथ मुनक़ता करना गद्दारी नहीं? क्या पार्लियामेंट को तहलील करना जब आपके पास ये हक भी ना हो और आपके खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस की मूव आ चुकी हो, क्या उस वक्त पार्लियामेंट को तहलील करना आर्टिकल 6 की दावत नहीं देता? क्या आपको ये इल्म नहीं कि आइन को सबवर्ट करना ही आईने पाकिस्तान से गद्दारी है? और अगर गद्दारी किसी जगह पर एक्सप्लेन्ड है आईने पाकिस्तान के अंदर, आप और आपकी जमात ने बहसियत मजमुई 20 बार इन 2 माह के अंदर यह कदम उठाया है। आप गद्दारी के मुर्तकिब हैं। गद्दारी सिर्फ आपके कहने से नहीं होगी। ये 22 करोड़ लोगों के बाशऊर लोगों का मुल्क है, जो कि इस बात की वाज़ेह दलील है कि आप अपने इन जलसों के अंदर जिस किस्म की हर्जा सराई करते फिर रहे हैं। आपने खुलेआम अपने सपोर्टर्स को कहा कि जहां पर मेरा मुखालिफ नजर आए उसके ऊपर गद्दार और डाकू के नारे कसने शुरू कर दो, उसके ऊपर गद्दार के नारे कसने शुरू कर दो। आप क्या चाहते हैं? आप एक क्या ऐसी एक मूवमेंट चलाना चाहते हैं? आप एक ऐसी एक पाकिस्तान के अंदर एक तकसीम और पोलराइजेशन का वो माहौल कायम करना चाहते हैं कि गली कूचों के अंदर दंगा फसाद हो? आप क्या चाहते हैं कि लोग एक दूसरे के गिरेबान में पकड़े? आपकी यह साजिश भी नाकाम होगी, जैसे आप रियासत पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश कर रहे हैं। ये गद्दारी का असल साजिश तो आप कर रहे हैं। अगर ये लफ्ज साजिश के को मायनी है
तो क्या हो सकते हैं? आपकी तकारीर बिल्कुल इस बात पे आपके खिलाफ FIR है कि जो आप रोज कहते हैं वो बुनियादी तौर पे वो FIR है जो आप पब्लिक में जाके बेबुनियाद बात करके अपनी तकरीर में वो मवाद बोलते हैं जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, और लोगों के ऊपर आप बिल्कुल बेसरोपा इल्जामात लगाते हैं। ये पंजाब की एपिसोड आपके सामने है। इस एपिसोड में आप देख लें कि गवर्नर ने ऑन द बिहेस्ट ऑफ इमरान खान जो एक्ट किया है वो कोई ढका छुपा है, वो भी आपके सामने है। कोई एक इंसिडेंट हो तो मैं गिनवाऊं। मैं ऑन द काउंट ऑफ कि इन पिछले जब से 8 मार्च के बाद अभी तक लेकर आप किस किस एक्ट में गद्दारी के मुर्तकिब हुए हैं। कुछ लोगों की रीडिंग मुझसे डिफरेंट हो सकती है कि कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रीचेस कौन सी हैं, कि जब आप आइन तोड़ते हैं तो किस वक्त आपके ऊपर गद्दारी का इल्जाम लगता है। जब आप एक झूठ की बुनियाद पर रियासत पाकिस्तान की सालमियत को दांव पर लगाते हैं तो तब गद्दारी के कौन से वो पहलू हैं जो आपके ऊपर अट्रैक्ट होते हैं। मैं आपको सिर्फ पिछले 2 माह में किए गए इनके इकदाम आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। ये किसी को भूल में ना रहे कि पाकिस्तान की फौज पाकिस्तान की सरहदों की मुहाफिज है, पाकिस्तान की जोग्राफियाई सरहदों की मुहाफिज है। अगर उसके ऊपर इस तरह की हर्जा सराई की जाए जिस तरह की इमरान खान ने शुरू की, और बिल्कुल बेबुनियाद शुरू की, मुकम्मल तौर पे नाकाबिले बर्दाश्त है। पाक फौज ही गैर मुल्की साजिशों का रास्ता रोकती है। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की मुहिब वतन फौज, पाकिस्तान की जोग्राफियाई सरहदों की भी मुहाफिज है, पाकिस्तान में उभरती शोरिशों को दबाने की भी मुहाफिज है, पाकिस्तान के अंदर वो पंजे गाड़ती, वो रक्स बिस्मिल करती दहशत जब आपके मसाजिद, आपकी इमाम बारगाहें, आपकी खानकाहें, आपके बाजार, आपकी अदालतें जब बम ब्लास्ट करते हैं तो कौन है ये वो सीना सफर होते हैं, वो बावर्दी हमारे वो मुजाहिद, चाहे वो पुलिस फोर्स के हों या पाक फौज के हों। अगर आपने एक ये मुवक्कफ इख्तियार कर लिया और आप जब दिल करता है उठ के खड़े हो जाते और हर्जा सराई करना शुरू कर देते, आपको इस बात का एहसास भी नहीं रहता कि आप पाकिस्तान की क्या बुनियादें आप हिलाने पर उतरे हुए हैं। आपने अपना एक कल्ट कायम किया है, आपने अपने फॉलोअर्स को एक अंधे कुएं में धकेल दिया है। वो आपकी अंधी तकलीद में इस हद तक अंधे हो गए कि उनको यह भी नजर ना आया कि वो प्लॉय हो गए उन लोगों के हाथ में जो कि इस वॉर ऑफ 5th जनरेशन के अंदर आपकी पाकिस्तान की रियासत के ऊपर हमले करने शुरू होते और आप उनके अंदर प्लॉय होते। आप फैब्रिकेटेड फेक अकाउंट्स के साथ सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफान बदतमीजी मचा देते हैं। आपने किसी शरीफ आदमी की दस्तार को पीछे छोड़ा नहीं है। इस किस्म का कैरेक्टर और यह कहे कि वो मुहिब वतन और पाकिस्तानी है, झूठ की बुनियाद पर कायम की गई इमारत हमेशा से जमीन बोस होती है, कायम नहीं रह सकती। झूठ के एक पंजाबी में जैसे हम कहते हैं कि झूठ दे पैर नहीं होंगे, तो ये कोई इसके पैर नहीं है। ये जिस टेस्ट स्क्रूटनी से आपकी बात निकलेगी, ये जो रोज आप गला फाड़ फाड़ के धाड़ धाड़ कर आप एक बेबुनियाद बात को जितना आप सीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, उतना आपके खिलाफ अवामी अदालत में भी मुकदमा स्ट्रांग होता जा रहा है कि आप चाहते क्या हैं। आप एक टोटल अनार्की चाहते हैं। किसी को नहीं भूला आज तक वो आपका लहराकर कंटेनर पे खड़े होकर सिविल डिसोबीडियंस की तहरीक, आपकी तारीख का मुतालिया और आपका मुअल्लम, मुझे दोनों का पता करना पड़ेगा कि उसके अंदर नुक्स क्या था। आपको तो आज तक यही नहीं पता कि सिराजुल दौला जो थे वो किस मुगलिया सल्तनत का हिस्सा थे। वो तो आजाद रियासत बंगाल थी। किसने आपको यह सबक पढ़ाया? आपने कहा वो मुगलिया सल्तनत और वो मुसलमानों का गलबा और यह कहानी, वही जैसे आपने चीन को स्पेन के साथ मिला दिया। ना आपका जोग्राफिया दुरुस्त, ना तुम्हारी तारीख दुरुस्त, और दावा है तुम्हें पारसाई का कि मैं साहिब इल्म हूं। क्या मजाक बना दिए इस मुल्क की सियासत को, रियासत को। जिसको कहो चोर कर दे, जिसको कहो डाकू कर दे, यह कोई तरीकाकार बन गया? यह कहां की बात और कहां पे आके रह गई? याद रखें खान साहब, पाकिस्तान को किसी बैरूनी साजिश जिसका वजूद कोई नहीं, लेकिन आपकी अंदरूनी साजिश से खतरा है। अगर आपको नकेल न डाली गई,
अब मेरे जैसे मॉडरेट लोग आपके इस रवैये से तंग आ गए। कोई हद होती है किसी चीज की? आप हर चीज को क्रॉस करते जा रहे हैं। आपको अंदाजा नहीं है कि आप यू आर प्लेइंग विद द फायर एब्सोल्युटली। और इस हद तक आप जा रहे हैं कि आपकी जात इतनी बड़ी हो गई कि रियासत पाकिस्तान भी उसके सामने छोटी नजर आने लगे। मैंने आपसे ये कहा कि ये जो सिलसिला इन्होंने बनाया पिछले दिनों से, आके एक्सप्लॉइट करते हैं फॉल्ट लाइंस को, ठीक है, नहीं हो सका आज तक मुझसे पाकिस्तान में टैक्स के कल्चर का रवाज, तो क्या किया तुमने 8.5 साल में? 5 साल केपी की गवर्नमेंट थी, 3.5 साल यह गवर्नमेंट थी। बदतरीन अफराते जर, बदतरीन महंगाई, बेरोजगारी, लोगों को सतह गुर्बत से बिल्कुल पाताल में फेंक के रख दिया, और फिर कहते हो कि मैं अच्छा कर रहा था और आज मेरे खिलाफ साजिश हो गई। ये कोई साजिश तुम्हारे खिलाफ किसी ने करनी थी? एक इतना इनकॉम्पिटेंट, एक इतना जाहिल शख्स जो कि अपने पब्लिक डिमीनर के अंदर इतना बदजुबान है कि किसी की इज्जत उसे महफूज नहीं है। वो जब आके इस मसलक पे बैठता है या जब आके पब्लिक ऑडियंस के साथ मुखातिब होते हैं, वो किसी ना किसी की इज्जत उछालने के चक्कर में होता है। ये कोई ऐसे इंसान की बात को आप क्या समझते हैं कि कोई लार्ज फॉलोइंग मिल सकती है? अगर खतरा है तो तुम्हारे वजूद से है पाकिस्तान को। अगर खतरा है पाकिस्तान की सोसाइटी को, तुम्हारे वजूद से खतरा है, जिसको तुम इंतशार का शिकार करने रोज उतरते हो, बिना नागा उतरते हो। और आज से नहीं, मुझे याद है वो चीन के सदर का दौरा भी, जब तुम अपने चंद बलवाइयों को लेकर इस्लामाबाद के दारुल खिलाफे पे जाके बैठ गए थे। मैं अपनी जमात में चीख चीख कर कहता रहा कि यह शख्स पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ है, इसका बंदोबस्त करें। यह आज भी नुकसान करेगा, यह कल भी नुकसान करेगा। मैंने हर फोरम पर यह आवाज उठाई। जिसको पाकिस्तान का मुफाद अजीज नहीं, क्या उसको नहीं पता था कि चाइनीज प्रेसिडेंट यहां पर सीपैक के ऊपर अमल दरामद कराने, एमओयू साइन करने, मुआहिदा देने, पाकिस्तान के अंदर से 18 घंटे की लोड शेडिंग्स को खत्म करने, पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्रियल पार्क बनवाने, ये सब करने चाइना आपकी हैंड होल्डिंग करने आ रहा है। लेकिन ये शख्स वहां मजमा लगा के अपने चंद हवारियों के साथ पाकिस्तान के कैपिटल, पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट, स्टेट गेस्ट हाउस, जो हमारा प्रेसिडेंट हाउस है, बाकी जितने इस्टेब्लिशमेंट के दफातर, उनके सामने चंद बलवाइयों को लेके बैठा था और पाकिस्तान के अंदर वो हाल पैदा कर रहा था कि खुदा न खास्ता कि सोमालिया की तस्वीर नजर आए। ये मैंने भी देखा और आपने भी देखा, किसी को भूला नहीं। इसके जराइम की फहरिस्त बहुत तवील है, छोटे जराइम नहीं है। और ऐसे संगीन और घनाने जराइम में मैं बुरा समझता हूं कि जब आप गद्दारी के फतवे बांटते हैं। मैं इसको कोई गद्दारी का तमगा देने नहीं आया, लेकिन मैं आपको वो इकदामात बता रहा हूं जिसके साथ इस शख्स की तारीख अटी पड़ी है। इसके एक एक इकदाम को आप देखें, किसी पैमाने पर जांचें, वो हुबे पाकिस्तान में नहीं है, वो बुग़्ज़े पाकिस्तान में है। ये शख्स किसी एक खास एजेंडे पर हो सकता है, और मुझे इस चीज के मेरे पास एविडेंसेस है। तारीख साबित करेगी कि जो ये कर रहा है, ये तकसीम दर तकसीम करना चाहता है। ये शख्स पाकिस्तान की रियासत की बुनियादें हिलाना चाहता है। ये पाकिस्तान के आइन को एक कागज के टुकड़े से ज्यादा नहीं समझता। इसके लिए इक़्तिदार हो तो ये आइन उसको बुनियाद बनाकर दे कि ऐसे अमल करना है। अगर इसके खिलाफ उस आईने पाकिस्तान के अंदर कोई भी एक ऐसा पहलू हो, उन वर्कों को ये अपने इन उमर सरफराजों के हाथों, कासिम सूरियों के हाथों, जो कि इस रियासत पाकिस्तान के आइन के ऊपर एक कालक से ज्यादा नहीं है, उनके हाथों ये पामाल रोज करवाता है। मैं भी देख रहा हूं, आप भी देख रहे हैं। और अगर फैसला अवाम ने करना है, देयर इज अ डिवाइडेड थॉट कि एक झूठ है, उस पर कमीशन क्या करना है। अब मैं इस चीज का एडवोकेट हूं विद इन द पार्टी कि ना सिर्फ मेरा गवर्नमेंट से, फेडरल गवर्नमेंट से यह इसरार है कि ये एक ऐसा, क्योंकि इट्स एन ओपन एंड शट केस। कौन सी गद्दारी, कैसी गद्दारी, कौन से कैरेक्टर्स, यानी मैं इसके खिलाफ इस सियासत में शामिल हूं कि इसकी हुकूमत गिरे। मैंने पंजाब असेंबली के मेंबरान के साथ आज से 6 माह पहले गजनफर चीना मुझे आकर ओथ पर कहें कि उसने पिछले बजट के दौरान मुझसे यह नहीं कहा कि इमरान खान की पॉलिसियों पर अदम एतमाद है और 30 के करीब अरकान आपके साथ शामिल होना चाहते हैं। क्या ये अलीम खान साहब के ऊपर कई मुकदमात इस अदम एतमाद पर हुए? क्या वो किसी सफारतकार के कहने पर आए?
کیا یہ جو اسد کھوکھر ہیں ان کو کسی نے کہا کہ کب سے ان کی ناراضگی ہے؟ ان میں سے کون شخص اس عدم اعتماد کے موقع پر اپنی پارٹی سے ڈیفیکٹ کیا؟ کیا جہانگیر خان ترین کے اوپر قائم مقدمات اب آپ کو یاد آیا کہ وہ مجھ سے یہ نفع لینا چاہتے تھے؟ جب آپ ان کے پیسے پر پل رہے تھے، آپ کے گھر کا کچن چل رہا تھا، آپ کی پولیٹیکل پارٹی علیم خان کی اس کرٹسی کی بیسس پر جس پر آپ نے یہ اپنا پورا سٹرکچر بنایا وہ آپ کے ساتھ کر رہے تھے، تو تب آپ کو ان کے وہ روڈا کے ساتھ معاملات یاد نہیں تھے؟ پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا کرتے ہیں؟ ہمیں تو پتہ ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، بیکاز وی نو اٹ۔ ہم ذاتی طور پر ان اصحاب کو بھی جانتے ہیں اور آپ کو بھی جانتے ہیں کہ آپ ایک فری لوڈر ہیں، آپ نے زندگی میں اپنی جیب سے کبھی خرچ نہیں کیا۔ تو ان لوگوں کے پل رہے تھے، اب آپ کے پاس کچھ چند ایسے نئے ہوں گے، حکومت کے بعد آپ کے پاس آ گئے، شکلیں بھی نظر آتی ہیں، ہمیں پتہ ہے، لیکن وہ خدا کا خوف کریں۔ یہ مت سمجھے کہ زبان صرف آپ کے پاس ہے، جب بات نکلی ہے تو اب دور تک جائے گی، رستے میں نہیں رکے گی۔ ہم چاہتے تھے کہ کچھ سینیٹی پریویل کرے، ہم چاہتے تھے کہ آپ نے جو اس ملک کے اندر میس کریٹ کیا ہے اس کو کوئی ریشنلٹی آ جائے، کوئی بہتر مناسب طریقے سے سیاست آگے چلے، بہتر مناسب طریقے سے ان 22 کروڑ لوگوں کا گناہ کوئی نہیں ہے جن کے اوپر روز اس طرح کے آپ کے اس عذاب کی وجہ سے وہ کس طرح سے گزر رہے ہیں، کیسی کیفیت سے گزر رہے ہیں، نہ ان کی کوئی ویلفیئر کی بات ہو پا رہی ہے۔ گورننس کو پالیٹکس نے ڈومینیٹ کر لیا ہے، پالیٹکس کے کیا ایک بیانیہ آ گیا جی، بیانیہ کیا آ گیا؟ ٹوٹل ایبسولوٹ نانسنس۔ آپ کیا سمجھتے ہیں لوگوں کا اجتماعی شعور اتنا کمزور ہے کہ وہ اس بے بنیاد بات کو تسلیم کر لیں گے؟ حد ہوگی۔ یہ جو آئین کا غدار ہے، آئین سے بغاوت کرتا ہے، وہ غدار نہیں ہے۔ یہ جو ملک میں نفاق کے بیج بو رہے وہ غدار نہیں ہے، باقی لوگ غدار ہیں۔ قومی اداروں کی ساکھ پر حملے کر رہے وہ غدار نہیں ہے۔ اور وہ غداری کی کیا ڈیفینیشن ہوگی؟ اگر کسی کے ایکٹ نے غداری ڈیمانسٹریٹ کی ہے، عمران خان کی حکومت ختم کرنا، تم کر کیا رہے تھے؟ کون سا وہ مسئلہ تھا جو کسی بھی ملک کو تمہارے سے ہو سکتا تھا؟ حد ہوگی ہے۔ پارلیمنٹ کو کمزور کیا، پہلے خود شروع ہوا، پارلیمنٹ کو کمزور کیا، آئین کو پامال کیا، قومی اداروں پر حملہ، ریاستی سیکورٹی کے ذمہ دار اداروں کے اوپر حملہ کر دیا۔ اگر جس ملک میں، یہ میری بات یاد رکھیں، میں ان پبلک اپیل، میں بالکل پوری قوم کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ جس ملک میں آئین کی قدر نہ ہو، پارلیمان کی اہمیت اور توقیر نہ ہو، اور سینٹرل اتھارٹی ایروڈ ہو جائے، جو کہ آج آپ کی فوج کی ہے، تو اس کے حالات لیبیا جیسے بنتے ہیں۔ اور یہ شخص واحد اس مشن کے اوپر ہے۔ اگر تمہاری کو مماثلت ہو سکتی ہے قبلہ حضور والا عمران خان، محمد شاہ رنگیلے سے ہو سکتی ہے، سراج الدولہ سے نہیں۔ اپنا کردار دیکھو اور پھر بات دیکھو، حد ہوگی۔ تو پبلکلی اسٹیٹمنٹ تو نواز شریف بھی دیتے رہے گجرانوالہ کے اندر، تب آپ کا پرسنل سینٹیمنٹ کہاں پہ تھا جب آج آپ کا جو پرسنل سینٹیمنٹ نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں جی، ہمارا دیکھیں گزارش یہ ہے، ایبسلوٹلی ہم اس نانسنس کو ٹالریٹ نہیں کر سکتے۔ یہ عمران خان جو اس وقت جس ڈرائیو پہ نکلے ہوئے ہیں، یہ ریاست پاکستان کے وجود کے خلاف ہے، یہ پاکستان کی سیاست اور ریاست کے خلاف ہے۔ ہماری ان کی پارٹی سے ہمیں کسی اچھے کی امید نہیں ہے۔ ہم مکمل طور پہ جانتے ہیں کہ یہ شخص کیا چاہتا ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ اس کی جو بھی آئین کے لیے تھوڑی بہت سوچ اس کی ہو سکتی ہے، وہ آپ نے دیکھی ہے، اس نے ڈیمانسٹریٹ کی ہے۔ میرا شکوہ ایک شکوے کے انداز میں تھا جس میں ایسی تہمت نہیں تھی، میں کر سکتا تھا، کرنے کا حق حاصل ہے۔ نوبڈی از اے سیکرڈ کاؤ۔ اگر انسٹیٹیوشن سے مجھے کوئی اعتراض ہوگا میں بات کر سکتا ہوں، لیکن میری بات کے اندر اتنا زہر ہو کہ وہ پوری کی پوری بے بنیاد بات پہ، میں نے جب بات کی تو میں نے اس وقت کچھ اپنے ساتھ ہوئی ناانصافیوں پر بات کی جن پہ میرا کچھ کہنا تھا، وہ آپ کے سامنے ہے۔ میں آپ کا وقت ضائع نہیں کروں گا ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن۔ لیکن جو کل یہ کہہ رہے ہیں اس کو کون شخص ٹالریٹ کر سکتا ہے؟ میری تو اس میں استدعا ہوگی کہ اس کو بالکل اسکاٹ فری نہیں جانا چاہیے۔ یہ شخص، میں آئی ہولڈ اے ریسپانسبل پوزیشن ود مائی، اپنی اس رائے پہ میں قائم ہوں، اور میں اپنی پارٹی سے بھی درخواست کروں گا، میں بالکل
to all academia, to all those who matter, یہ بات ان کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ ٹوٹل ناٹ صاحب کہتے ہیں کہ میں عید سے عید بجا دوں گا. کبھی میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ سازش جنرل باجوہ نے کی ہے, فیض حمید صاحب نے کی ہے اور دیگر جنرل نے کی ہے. آج عمران خان کہہ رہے ہیں کیا مسائل کی جڑ وہ لوگ نہیں ہیں جو سیاست اور حکومت میں مداخلت کرتے ہیں. اور دوسرا میرا یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے سٹنگ فورس کمانڈر فیض حمید صاحب کا نام لیا ہے, تو کیا یہ پارٹی پالیسی ہے یا حکومت کی ہے یا حکومت کی پالیسی ہے؟ دیکھیں, یہ کیا عمران خان کا حکومت میں آنا مداخلت تھا؟ کیا عمران خان کو حکومت دینا کوئی سازش تھی؟ مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کن مذموم مقاصد کے تحت اور کیسی بات کی. میری اگر کوئی ڈومیسٹک ریزننگ ہے بات کی, میں نے جب بات کی میں نے کوئی ڈھک چھپ کے بات نہیں کی, کھلے عام کی, سر عام کی. میں تو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ایک چیز آپ کے سامنے دو ادارے ہیں نا. ایک ادارہ آپ کے پاس ہے جس میں آپ کہہ سکتے ہیں نیشنل سیکورٹی کاؤنسل تھی. ایک ادارہ آپ کے پاس فورم تھا جو DGI-SPR نے آ کے بات کی, سپریم کورٹ کے اندر بات ہوئی. اگر میں کہیں پر غلط بات کروں گا, میں غلط کروں گا تو آئی شوڈ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل فار دیٹ. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میرا جس بات پر میں آج اگریوڈ ہوں, آپ مجھے بتائیں کہ کیا یہ واحد شخص محب وطن ہے اور جو اس کی بات کو مانے صرف وہ محب وطن ہے اور باقی سب لوگوں کو غدار کہنا ہے اس نے؟ کیسے لائسنس دے سکتے ہیں الفت صاحب آپ؟ صاحب یہ بتائیے گا کہ میرے دو سوال ایک آپ سے ایک پہلا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک اب چل رہا ہے جو معاملہ, اس میں آپ نے روڈا کا بھی ذکر کیا, اس میں علیف خان نے بھی بتایا کہ یہ بہت بڑا اسکینڈل ہے. اس حوالے سے کیا حکومت پنجاب اس کی تحقیقات کروائے گی؟ اور دوسرا جو اس وقت جو معاملہ چل رہا ہے صوبے میں, گورنر کے پاس کل رات 12 بجے تک کا ٹائم ہے, اگر وہ نہیں جاتے تو پھر کیا ہوگا؟ تو وہ واضح کہہ رہے ہیں کہ مجھے صدر نے لگایا, حالانکہ وہ آرٹیکل 6 نہیں, وہ آرٹیکل 16 نہیں پڑھ رہے ہیں, وہ اگلے آرٹیکلز کی ڈیفینیشن کر رہے ہیں. اچھا دیکھیں, اس سوال کا جواب آئین کی روح سے تو دیا نہیں جا سکتا, یعنی وہ اب کیا کہہ سکتے ہیں. تو اگر وہ نہیں جاتے تو پھر ان کو جانا چاہیے, میں تو یہی کہہ سکتا ہوں. روڈا کے حوالے سے جو ہوا بنا, اس پر کیا تحقیقات کو حکومت پنجاب کرے گی؟ آئی ٹیک دس لاسٹ کوشچن, پھر عطا نے بات کرنی ہوگی. دیکھیں, گورنمنٹ پراپرلی فارم ہو جاتی ہے کیبنٹ کی فارمیشن کے بعد. اس ساری صورتحال کو دیکھ کے پھر آپ سے بات کریں. ایک سیکنڈ ابراہیم, پہلے آپ کر لیں. آج آپ حکومت میں ہیں اور آج آپ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کر رہے ہیں. کل آپ مداخلت کر رہے تھے, عمران خان کل حکومت میں تھے, مداخلت کر رہے تھے, آج مداخلت. آپ کے چیف وائس پریزیڈنٹ ہیں شفقت عباسی صاحب, انہوں نے کہا تھا جن سے جو غلطی ہوئی ہے ان کے کمیشن بنائیں تاکہ ملک کو آگے کی طرف لے کر چلے, ملک آگے بڑھے. تو اس وقت آپ فاضل فکر میں ہیں, حکومت میں ہیں, تو کیا ایسی کوئی اجتماعی سوچ ہے؟ عمران خان صاحب نے تو بالکل آپ سے ٹوٹی کی ہوئی تھی, نہیں بات کرتے تھے, اب آپ حکومت میں ہیں, کوئی اس طرح کی کیا کوئی سوچ ہے کہ ٹروتھ کمیشن بنے, کوئی اس طرح کا چیز ہو, ملک آگے بڑھے؟ دیکھیے ابراہیم, بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. میں نے آپ سے پہلے 2 بار یہی بات, اسی بات کا جواب آپ سے دیا. میں قطعاً مداخلت نہیں کر رہا. میری ریزننگ ہو سکتی ہے, میں ناراض ہوتا ہوں سپریم کورٹ کے, ہائی کورٹ کے کسی فیصلے سے ناراض ہوتا ہوں, میں سپریم کورٹ میں اپیل کرتا ہوں, میرا حق ہے. میرا اگر باہمی ریاستی اداروں میں اگر کہیں میرا کوئی اتفاق رائے نہیں ہوگا, میرا حق ہے, میں اپنی ڈومیسٹک سطح پہ بات کر سکتا ہوں. بٹ خدا نہ خواستہ میں یہ نہیں کر سکتا کہ میں بیرونی سازش کے تانے بانے پارلیمنٹ پہ بھی ڈال دوں, ریاستی اداروں پہ بھی ڈال دوں. ان دو کی مماثلت آپ نہیں کر سکتے. یہ آپ سخت اس چیز کے اندر اس کو ڈیفرینشیٹ کریں پلیز. میری اگر کوئی تنقید تھی ریاستی ادارے پہ, اس کے خد و خال مختلف تھے. میری آج کی اس بات کا اور اس بات کا زمین آسمان کا فرق ہے. میں قطعی طور پر اس چیز کے ساتھ اس کو بائے نہیں کرتا. میں یہ کہتا ہوں, دیکھیں, نہ میری ہرزہ سرائی نہ میری مدح سرائی, میرا صرف ایک ہی معاملہ ہے کہ انٹرسٹ آف پاکستان, سیکورٹی آف پاکستان, یہ 2 پیراماؤنٹ پرائمری کنسرنز ہیں ہمارے. اگر یہ شخص آج ان کو کمپرومائز کر رہا ہے اور اپنی ذات کی انا کی بھینٹ چڑھا رہے, تو ہم اس کے خلاف اپنا ہر چارہ جوئی کا حق رکھتے ہیں. میں تھوڑی سی 1 سیکنڈ میں بات کر لوں, 1 سیکنڈ میری بات سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج ہم تاریخ کے ایک اہم موڑ پر کھڑے ہیں.
اور ایک سابق نام نہاد وزیر اعظم نے کل تمام حدیں پار کی اور انہوں نے یہ پرواہ نہ کی کہ پاکستان کے دشمن کس بات سے خوش ہوتے ہیں، اور سب پرواہ کیے بغیر اس محسن کش آدمی نے کل ہسٹری کو اپنے تناظر میں پیش کیا۔ تو عمران خان صاحب، میر جعفر اور میر صادق وہ ہوا کرتا ہے جو اپنے محسنوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپے۔ میر جعفر میر صادق وہ ہوا کرتا ہے جس نے احسان کیا ہو اس کو نقصان پہنچائے۔ میر جعفر میر صادق وہ ہوا کرتا ہے جو تکبر میں، اناد میں، بغض میں اور انتقام میں اندھا ہو کر لوگوں پر مظالم ڈھائے۔ آپ نے جس نے زندگی میں آپ پر احسان کیا، آپ نے اس کو ہمیشہ نقصان پہنچایا۔ وہ جہانگیر ترین صاحب کی ذات ہو، آپ نے ان کی بچیوں کے خلاف مقدمے کروائے۔ وہ علیم خان صاحب کی ذات ہو، آپ نے فون کر کے کہا کہ اس کو ہتھ کڑی لگنی چاہیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو زندگیاں دیں، جنہوں نے آپ کی پارٹی کو چلایا، جنہوں نے آپ کی سیاست کو طول دیا۔ آپ ایک فون کرتے تھے، یہ تمام وسائل آپ کے قدموں میں نچھاور کر دیتے تھے۔ محسن بیگ کے ساتھ آپ نے کیا کیا؟ محسن کش آدمی عمران خان نے کل سپاہی سالار کی بات کی، ان کو شرم نہ آئی کہ اپنی سیاست کے پیچھے ریاستی اداروں پر چیزیں چھاڑنا شروع کر دیا؟ آپ کو یہ بات کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ آپ کا اپنا کردار کیا ہے۔ آپ ریاستی اداروں کے خلاف اتنے بڑی بڑی الزام تراشیاں کر رہے ہیں۔ پہلے آپ نے بین الاقوامی سازش کا سہارا لیا اور کہا بین الاقوامی سازش ہے، کوئی ثبوت نہیں آیا، نہ آنا ہے نہ آ سکتا ہے۔ اس کے بعد امر بالمعروف نہی عن المنکر، ریلیجن کارڈ کا سہارا لیا۔ آپ آخری آدمی ہیں جس کو مذہب کا کارڈ استعمال کرنا چاہیے۔ یہ کیسی دنیا ہے کہ جس کے اندر ایک شخص کہتا ہے کہ جی میں ساری عمر مغرب میں رہا ہوں، میں جتنا اچھا مغرب کو جانتا ہوں کوئی نہیں جانتا، ساتھ وہ کہتا ہے کہ میرے سے بڑا وقت کا ولی اللہ کوئی نہیں ہے۔ آپ کبھی اپنے آپ کو روحانی پیشوا ڈکلیئر کرتے ہیں، کبھی اپنے آپ کو اسلامی دنیا کا لیڈر پورٹرے کرتے ہیں، نام نہاد۔ یہ سارے ٹائٹل آپ کو دنیا نے نہیں دیے، یہ سارے ٹائٹل خود ساختہ ہیں۔ آپ کی دنیا آپ کی ذات سے شروع ہوتی ہے اور آپ کی ذات پہ ختم ہوتی ہے۔ آپ کو اپنی ناک کے آگے کوئی شخص نظر نہیں آتا، جیل میں بند کر دو، مار دو، ٹھوک دو۔ یہ انتشار کی سیاست پاکستان میں نہیں ہونے دیں گے۔ ہمارا مشن اور ہے، ہم آٹا سستا کرنا چاہتے ہیں، ہم چینی سستی کرنا چاہتے ہیں، ہم ایک عام آدمی کی زندگی آسان کرنا چاہتے ہیں جو آپ نے تباہ کی۔ اب اپنی نااہلی، نالائقی، اپنی کرپشن، اس کا دوش نہ ہمیں دیں نہ کسی سپاہی سالار کو دیں۔ میر جعفر اور میر صادق کی ڈیفینیشن پہ کوئی پورا اترتا ہے تو وہ عمران احمد نیازی ہے۔ تھوڑی سی ہم نے بھی ہسٹری پڑھی ہے۔ آپ صرف میر جعفر میر صادق نہیں ہیں، آپ وہ نیرو ہیں جو بانسری بجا رہا تھا جب روم جل رہا تھا۔ آپ روم کو جلانا چاہتے ہیں اور بانسری بھی نہیں چھوڑنا چاہتے۔ روم کو بھی نہیں جلنے دیں گے اور آپ کی بانسری بھی چھینیں گے۔ آپ کو ہوش کے ناخن لینا ہوں گے۔ اور نہ صرف یہ، کوئی بروٹس کا بھی کردار تھا۔ جب سیزر نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو اس نے کہا تم بھی بروٹس، یو ٹو بروٹس۔ یعنی جب کوئی آپ کا محسن جس نے آپ کو فوائد پہنچائے، آپ پہ احسانات کیے، آپ اپنی زبان بند نہیں رکھ سکتے؟ جہانگیر ترین کی بچیوں کا کیا قصور تھا؟ علیم خان کا کیا قصور تھا؟ آپ ذاتی اناد اور بغض میں اور انا میں اتنے بڑے ہو گئے ہیں، اتنے متکبر ہو گئے ہیں کہ آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آتی اور پاکستان کی دفاعی اداروں پر حملے کرنے لگ گئے ہیں۔ اس بات کی نہ اجازت دی جائے گی اور نہ اس چیز کو برداشت کیا جائے گا۔ پاکستان کے دشمنوں کے ایجنڈے کو پرسو مت کریں۔ یہ بین الاقوامی سازش ہے جو آپ مودی کی خاطر کر رہے ہیں، جس کو آپ نے کہا تھا کہ میری دعا ہے کہ مودی جیتے، وہ آ گیا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا۔ یہ بین الاقوامی سازش تھی جو آپ نے کی، اور آپ اس سازش کے تحت یہ سارے الزامات لگا رہے ہیں۔ اپنی زبان کو لگام دیں، اس ملک میں امن امان رہنے دیں،
لوگوں کے مسائل ہیں, معیشت کے مسائل ہیں. آپ جو گڑبڑ کر کے گئے ہیں, آپ کی نااہلی, نالائکی اور کرپشن کی داستانیں بھری پڑی ہیں. جو دراز کھولیں اتنی بڑی کرپشن کی فائل نکلتی ہے. کوئی سکینڈل کئی 100 کروڑ سے کم نہیں ہے. اور اب ملبہ سارا آپ کہیں اور ڈالنا چاہتے ہیں تو یہ اس ملک کے اندر نہیں ہوگا. اس ملک کی خدمت بھی کریں گے, اداروں کو بھی تگڑا کریں گے, اور اس ملک کی عوام کے مفاد کا اور اس ملک کے مفاد کا پورا تحفظ کریں گے. ان کا ایک کوشچن اکثر آپ کو جب آپ حکومت میں نہیں بھی تھے تو آپ کچھ بیانے سے, کچھ نیریٹو سے اختلاف کرتے تھے. آپ نے بڑلا اس کا اظہار کیا ہے. امریکہ میں ہم نے ایک ایکسپیریمنٹ دیکھا کہ ٹرمپ جب الیکشن ہارا تو اس نے اسی طرح کا بیانیہ استعمال کیا. انہوں نے اس کا ٹویٹر اکاؤنٹ ختم کیا, اس پر پابندی لگائی. اب آپ یہ بتا دیں عمران خان جو ریاستی اداروں اور افواج پاکستان کے خلاف نریٹو لے کر اٹھے ہیں, کیا کوئی اس طرح کی پابندی لگانے کی آپ رانا ثناءاللہ وزیر داخلہ ہیں اور شہباز شریف نے بھی کل وقت کیا ہے, اسٹرکٹ ایکشن لیں گے یا صرف بیان بازی تک حکومت محدود ہے؟ جی دیکھیں, ہر وہ چیز جو آزادی اظہار تک ہے وہاں تک ٹھیک ہے, اور جب وہ اظہار میں لائننگ ہو جائے اور وداؤٹ فیکٹ ہو جائے تو وہ کلپیبل ہے. انڈر دا لا اس کی پروویژنز ہیں اور آج بھی موجود ہیں. تو قانون اور آئین اپنا رستہ لیں گے. ایک سیکنڈ, وہ آج یہ بتائیے جو سابقہ حکومت اور آپ کی جو حکومت ہے دونوں میں مشترک بات یہ ہے کہ دونوں کے سیاسی بیانات بھی ایک جیسے اور جو مینجمنٹ تھی, گورننس تھی, اسی صورتحال یہی ہے. مہنگائی دونوں کنٹرول نہیں کر سکے. اس وقت جو مجھے کی قیمت ہے وہ 600 روپے کراس کر چکی ہے. فلور ملز نے کہا ہے کہ وہ 250 روپے جو آٹے کی قیمت ہے اس میں بڑا اضافہ کرنے جا رہے ہیں. تو کس طرح سے آپ کنٹرول کریں گے یہ مجھے کی قیمت اور دیگر جو مہنگائی کے معاملات ہے آٹے کو؟ دیکھیں, یہ بالکل آپ اس چیز پہ اطمینان رکھیں. میں آپ کے توسط سے پنجاب کے بالخصوص اور بالعموم پاکستان کے شہریوں کو یہ ضرور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو حالات انہوں نے بگاڑے ہیں ان کا سدھار ہم کر رہے ہیں, اور مہنگائی نیچے جائے گی, اوپر نہیں جائے گی. یہ میں صرف کہہ نہیں رہا, یہ ثابت ہوگا. آپ چینی کی قیمت میں, آٹے کی قیمت میں, آپ ان چیزوں کے اندر اور جو اشیاء خورد و نوش ہیں ان چیزوں میں آپ قطعی طور پر کوئی اضافہ نہیں دیکھیں گے. یہ جو جس سطح پہ انہوں نے چھوڑا ہے اس سے یہ باقاعدہ طور پہ ایک ریکارڈ ڈپ پہ جائیں گی چیزیں, اور آپ یہ دیکھیں گے کہ ان چیزوں کے اندر آپ کا کنسرن لیجیٹیمیٹ ہے. اور یہی ہم کہتے ہیں کہ جب ان سے پوچھا جائے تو یہ کہتا ہے یہ شخص کہ میں کوئی یہ قیمتیں دیکھنے آیا تھا. اور بھائی تم کیا دیکھنے آئے تھے؟ کیا تم لوگوں کی بربادی اتارنے آئے, بیڑا غرق کر کے چلے گئے؟ کوئی ایک ڈیم, کوئی ایک پروجیکٹ, کوئی ایک روڈ. یہ ان کے وہ جھوٹے وزیر جو تھے سارا دن آ کے میڈیا پہ بیٹھ کے ایک ان کی 9 گز کی لمبی زبانیں تھیں, کر کیا گئے اس ملک کے ساتھ؟ یہ تو لوگ وہ ہیں جن کو باقاعدہ پکڑ کر سزائیں دینی چاہیے. میرا اپنی حکومت سے یہ پرزور مطالبہ ہوگا کہ ان کے ایک ڈپارٹمنٹ کے وزیر کو پکڑیں, پچھلی گورنمنٹ کی کارکردگی سامنے رکھیں, اور پھر ان سے پوچھیں کہ یہ گندم کس کے ذمہ تھی, ایکسپورٹ کس نے دی فیڈ ملرز کو, دوبارہ واپس برآمد کس نے کرائی, اور مہنگی کیوں ہوئی. ٹھہرائیں ذمہ دار اور ڈالیں پرچے, جیلوں میں ڈالیں, تا عمر قید میں بیٹھیں. اس ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ کر کے گئے؟ چینی کے ایکسپورٹ کی اجازت کس نے دی؟ کس نے سبسڈیز پرمٹ کی؟ کیسے چینی کی قیمت اٹھا کے 50, 55, 60 سے اس کو 100, 125 کے پیٹے میں ڈال دیا؟ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ ان سے پوچھیں, ان کو اکاؤنٹیبل کریں. ان کی یہ جو کہتے ہیں نا روز آ کے کہ یہ پبلک ہیئرنگز ہونی چاہیے پبلک ہیئرنگز. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کی یہ بتایا جائے جو کہ پبلک گڈ کے ساتھ منسلک چیزیں تھیں. ہمارے پہ تو جو کیسز ڈلے ہیں وہ سارے ذاتی کاروباروں کے حوالے سے ہیں, کوئی کسی گورنمنٹ کے ساتھ کوئی اس کا تعلق نہیں ہے. بھگتے ہیں, سہے ہیں, پرسیکیوشن صحیح ہے, ان کی طرف سے جھوٹے ڈالے گئے مقدمات سے ہیں, وہ میڈیا ٹرائل سے ہیں, وہ شہزاد اکبر جیسے گھناؤنے مکروہ کردار جو تھے, جو اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کرنے آئے تھے, جو پاکستان کے پیسے کو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. ضرورت ہے کسی میں؟ وہ 190 بلین کی کھلے عام ڈکیتی این سی اے نے, نیشنل کرائم ایجنسی نے ان کو پیسے واپس کیے ہیں, گورنمنٹ آف انگلینڈ نے واپس کیے ہیں. وہ کس ڈیلر کو واپس کیے انہوں نے بتا دیں, لا کر سامنے رکھ دیں.
नंगी डकैती सरेआम। कहा जा रहा है कि गवर्नर जो है वो बनेंगे परवेज लाई और वो जो है वो सीएम को कहेंगे कि एतमाद का वोट। जी। तो आया क्या वो ऐसा आईनी और कानूनी तौर पर कर सकते हैं? दूसरा मेरा सवाल ये है कि इन्होंने शेर रशीद ने वादा किया है कि ये जो होगा लॉन्ग मार्च वो नहीं होगा, तो क्या इस किस्म की इजाजत हुकूमत देगी? देखिए, पहली बात तो ये है कि आइन और कानून के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की या इत्मीनान के वोट की। वजीर आला का जब इंतखाब हो गया, हलफ हो गया, तो कुछ जवाब पैदा नहीं होता इस चीज़ का, ये बड़ी क्लियर बात है। और परवेज इलाही साहब वैसे भी गवर्नर बनने वाले हैं, तो वो गवर्नर बनेंगे तो असेंबली छोड़ के तो आना पड़ेगा गवर्नर हाउस में। आगे ना बोले तो या रोक लें, मैं रोक लें। मैंने आप सारी मैं इंतजामिया को चाहता हूं कि रेड कारपेट बिछाया जाए, परवेज इलाही साहब को गुलदस्ते पेश किए जाएं, उनकी मन मर्जी का वहां पे जो है वो इस्तकबाल किया जाए, ये बड़ा जरूरी है। ये जब तक। और दूसरा सवाल ये देखिए, पाकिस्तान में किसी को भी खून रेजी की इजाजत नहीं दी जा सकती। आइन और कानून के अंदर एहतजाज का एक तरीका दर्ज है, जो पुरअमन एहतजाज है, जो एहतजाज अपने हकूक के लिए है, मगर अगर सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाना, जानो माल को खतरे में लाना, ये चीजें होंगी तो फिर कानून मौजूद है, कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। मलक साहब, गुजारिश ये है, इमरान खान एक बयानिया लेकर अवाम में आ गए हैं, चाहे वो झूठा बयानिया है या सच्चा, उसका बयानिया इस वक्त प्रीवेल हो रहा है अवाम में। ये आपको किसने बताया है? ये आपको किसने कहा है? सियासी के हवाले से आप उसके बयानिए का जवाब अपने बयानिए पे दे, बजाय इसके कि आप तनकीद कर रहे हैं उस पर कोई पॉलिटिकल बयानिया। अच्छा देखिए ना, अवाम में क्यों नहीं आ रहा? अच्छा सुने ना, देखिए बात ये है कि अगर कोई शख्स बाहर खड़ा होके पागलों की तरह चीखना चिल्लाना शुरू कर दे तो उसको आप बयानिया कहेंगे यार? बड़े अफसोस की बात है। एक इब्राहिम लकी साहब, मैं एक बात करना चाहता हूं, मुझे एक नोटिस आया है, तो वो आपको याद है नहीं, वो पता है क्या है, वो बाबर अवान साहब ने कोर्ट के बाहर कहा था ना, नोटिस मिलिया कख ना हिलिया, सोनिया दा क्यों मैं गिला करा, मैं तो लख वारी बिस्मिल्लाह करा।